أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم معزز ناظرين، ایک بار پھر اسلامک انفو اینڈ ہیلتھ میں آپ سب کا خوش آمدید. امید کرتا ہوں آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے. ناظرین، آج کا ہمارا ٹاپک ہے بچے کی پیدائش بغیر درد یا آپریشن کے. جس طرح کے حالات ہیں یا جس طرح کی چیزیں آج کل دیکھنے میں آتی ہیں، بچے بڑے آپریشن سے پیدا ہوتے ہیں یا پھر پیدائش کے دوران بہت زیادہ تکلیف ہوتی ہے، تو اس کا وظیفہ آج آپ کو بتاؤں گا. تو چلیے اس کو شروع کرتے ہیں. لیکن اس سے پہلے، اگر ابھی تک آپ نے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پہلے اس کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی ہر لیٹسٹ ویڈیو آپ کو ملتی رہے. یہ عمل نہایت آسان ہے. ہمارے چینل کی ہمیشہ کوشش رہی ہے کہ آپ کو آسان اور بہترین وظائف بتائے جائیں جن کا اثر تیز ہو، اور ساتھ ہی ساتھ آپ کو ایسے وظائف بتائے جائیں جن کی اجازت عام ہو. اس عمل کو کرنے کی اجازت بھی عام ہے. عمل کچھ یہ ہے کہ بچہ کی پیدائش کے لیے ان آیات کو باوضو کاغذ پر لکھے اور سفید کپڑے میں باندھ کر عورت کے بازو پر باندھ دیں. انشاءاللہ تعالی درد زہ نہ ہوگا اور بچہ آسانی کے ساتھ بغیر تکلیف کے پیدا ہو جائے گا. ناظرین، اس عمل کو آپ نے صرف اسی وقت کرنا ہے ڈیلیوری کے وقت، ادروائز اس عمل کو مت کریں، کیونکہ اس کا تعلق بچے کے پیدا ہونے کی تکلیف سے ہے. آپ اس عمل کو صرف اسی وقت کریں جس ٹائم ڈیلیوری کا وقت ہو، اسی ٹائم اس کو اپنے بازو پر باندھ دیں. بے شک آپ پہلے لکھ کے اس کو رکھ لیں تو انشاءاللہ تعالی نہ آپ کو تکلیف ہوگی اور نہ ہی کسی قسم کے آپریشن سے گزرنا پڑے گا. تو امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کیجئے گا، کمنٹ کیجئے گا اور چینل بھی سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی ہر لیٹسٹ ویڈیو آپ کو ملتی رہے. اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ.